بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اگر آپ بھی اس انداز میں قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں تجوید کے ساتھ، ترتیل کے ساتھ، خوش الحانی کے ساتھ، تو آئیے المدرار انسٹیٹیوٹ کی جانب سے جو کورس لانچ کیا جا رہا ہے تجوید القرآن کے نام سے، یہ کورس 8 گھنٹوں کے اوپر محیط ہے اور ان 8 گھنٹوں کے اندر آپ کو تمام تر تجویدی قواعد سکھائے جائیں گے. اس کورس کے بعد آپ اہل ہوں گے کہ آپ خوش الحانی کے ساتھ قرآن کو پڑھیں، آپ ترتیل کے ساتھ اور تجوید کے ساتھ قرآن مجید پڑھنے کے اہل ہوں گے. جزاک اللہ خیرن، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.